अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपने फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानियाँ लेकर आई हूँ और ये खौफनाक कहानियाँ मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं, जो आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ हमाद खान शेयर कर रहे हैं। हमाद खान कहते हैं कि मैं आपके साथ अपनी कज़न की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। मेरी एक कज़न थी, दूर की, अम्मी की तरफ से वो मेरी कज़न लगती हैं। नारान वाली साइड पर वो लोग रहते हैं। एक दफ़ा उनके गांव में शादी थी, तो वहाँ पर उस शादी को अटेंड करने के लिए वो सब लोग गए हुए थे। शादी की तकरीब में तकरीबन पूरा दिन गुजर गया। जब शाम हुई तो आंटी ने अपनी बेटी से कहा कि तुम घर चली जाओ। तो वो अपनी फ्रेंड्स के साथ उस शादी वाले घर से निकलकर अपने घर जा रही थी। उनका घर उस घर से थोड़ा दूर था और जो रास्ता था वो रास्ता काफ़ी वीरान था। वहाँ पर उस वीरान रास्ते में एक पुराना कुआं भी आता था। जब ये सब लड़कियां उस कुएं के पास से गुजर रही थीं तो इन सब ने, जैसे मजाक में अक्सर बच्चे खेल कूद में पत्थर उठाकर कुएं में फेंकते हैं, इन लोगों ने भी वहाँ से पत्थर उठाकर कुएं में फेंके और फिर थोड़ी देर के बाद सब अपने अपने घर चली गईं। जब वो घर आई तो उसकी थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसका जिस्म और हाथ पांव बहुत भारी हो गए हैं, जिस तरह से कभी कभार बुखार की फीलिंग्स होती हैं। अगले दिन सुबह जब वो स्कूल जाने लगी, जैसे ही वो अपने घर से बाहर निकली, वो एकदम से बेहोश हो गई और गिर गई। जब घर वालों ने इसको उठाया तो वो बेहोश थी और उसके हाथों पैरों पर इस तरह से कट्स लगे हुए थे जैसे ब्लेड के साथ कट लगाए जाते हैं, या बहुत शार्प अगर नेल लगे तो कट आ जाते हैं स्किन के ऊपर। उनमें से ब्लीडिंग भी हो रही थी। किसी को भी समझ नहीं आई कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ है। जब भी वो अपने घर से बाहर निकलने लगती थी, लाइक अगर वो स्कूल पढ़ने जाती थी या मदरसा में जाने लगती थी, तो उसके साथ यही काम होता था। उसके जिस्म के ऊपर इस तरह से कट्स लग जाते हैं जैसे उनमें से ब्लड आ रहा है। फिर किसी पीर साहब से जब इस चीज़ को चेक करवाया गया, क्योंकि उसकी ये एबनॉर्मल सी जो सिचुएशन थी इसकी किसी को समझ नहीं आ रही थी, तो उनका ये कहना था कि जिस कुएं में ये पत्थर फेंकती रही है वहाँ पर किसी परी का बसेरा था, और वो परी, जब इसने पत्थर फेंके हैं तो वो परी इसके पीछे है, और यहाँ तक कि वो आज तक भी उसके साथ है। ना वो स्कूल जा सकती है और ना ही मदरसा पढ़ने। जब भी वो अपने घर से स्कूल जाने के लिए या मदरसा जाने के लिए निकलती है तो उसके जिस्म के ऊपर, उसके हाथों और पैरों के ऊपर इसी तरह से कट्स के निशान लग जाते हैं और फिर उनमें से बाकायदा खून भी बहता है। वो बहुत ज़्यादा मुश्किल में ये टाइम गुजार रही है और सबसे यही अपील करती है कि उसके हक़ में दुआ की जाए कि अल्लाह उस पर अपना करम करे, और जो भी गैर मरी मखलूक की जो भी फॉर्म है, वो परी है, जिन्नात है, या जो कुछ भी है, वो उसका खैर खैरियत से पीछा छोड़ दे और वो अपनी ज़िंदगी में नॉर्मल हो जाए। ये एक खौफनाक कहानी अपनी कज़न की हमाद खान ने शेयर की थी। थैंक यू वेरी मच लिसनर्स। बहुत सी ऐसी जगह होती हैं जहाँ पर गैर मरी मखलूक़ात का बसेरा होता है। मैंने आप लोगों को 1000 दफ़ा कहा है कि हम उन चीज़ों को अपनी आंखों से नहीं देख सकते। एक पर्दा अल्लाह की तरफ से उनके और हमारे दरमियान में रहता है, मगर गैर मरी मखलूक़ात को इंसान हर जगह पर नज़र आते हैं, मगर हम लोगों की नज़रों से वो ओझल होते हैं। बिल्कुल ऐसे काम मत किया करें। पत्थर फेंकने, या आपकी तरफ कोई पत्थर फेंक के आपको नज़र ना आए फेंकने वाला, उस पत्थर को उठा कर दोबारा उस तरफ मत फेंका करें। इन चीज़ों को इग्नोर किया करें। एक दफ़ा हम लोग कहीं गए हुए थे, तो हम लोगों के रिलेटिव्स थे, उनके घर गए हुए थे। उनके घर का जो उनका घर भी 3 पोर्शन में था। 3rd फ्लोर पर उनका एक रूम था। हम सारी कज़न्स वहाँ पर रात को सोने के लिए चली गई। बिल्कुल हम लोगों को डर नहीं लग रहा था। बहुत बड़ा उनका टेरेस था, उसके ऊपर एक रूम था, उसके आगे एक बारादरी भी बनी हुई थी और उसके अंदर ही वो रूम था। हम लोग वहाँ पे आराम से सो रही थी।
تقریباً رات کے 11:30 نہیں 12:30 بجے کا ٹائم ہوگا آئی گیس. میں باہر واک کر رہی تھی. گرمیوں کا موسم تھا اور بہت اچھا اس ٹائم ویدر تھا. وہ سب روم میں تھیں اور میں واک کرتی کرتی باہر آ گئی. مجھے بہت اچھا لگا وہاں پر گھومنا پھرنا ٹھنڈی ہوا میں. میں وہاں پر بارہ دری میں ہی ایک سائڈ پر بیٹھ گئی تھی. وہاں پر جو ان کا ٹیرس تھا اس کے ایک کونے میں بہت بڑا ایک درخت تھا. میرے خیال سے وہ پیپل کا درخت تھا. اس کی آدھی سے زیادہ چھاؤں ان کے اس تیسرے چھت پہ یعنی اس ٹیرس پر بھی آتی تھی اور نیچے والے ٹیرس پر بھی ہوتی تھی. ابھی مجھے بیٹھے ہوئے تقریباً 10 ایک منٹ ہی گزرے تھے. پہلے مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے پتوں میں سرسراہٹ ہے. مجھے یہی لگا کہ اتنا گھنا درخت ہے یہاں پر پرندے ہوں گے رات کے ٹائم اپنے اپنے گھونسلوں میں سو رہے ہوں گے تو اس کی آواز آ رہی ہوگی پرندوں کی. تھوڑی ہی دیر کے بعد میرے پاس آ کر ایک بہت بڑا سا پتھر گرا. میں اتنی سرپرائز ہوئی. پہلے مجھے لگا کہ شاید میری کزنز اور سسٹر مجھے تنگ کر رہی ہیں. جیسے ہی میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. وہ سب روم میں تھی اور سوئی ہوئی تھی. مجھے بہت زیادہ ڈر لگا. ابھی میں اس پر غور ہی کر رہی تھی. میں نے پھر دوسری طرف فیس کر لیا کہ دوبارہ ایسا کچھ ہوتا ہے. اسی ٹائم ایک اور پتھر آ کے بالکل میرے پاؤں کے پاس گرا. میں نے اس چیز پر بالکل بھی کوئی رسپانس نہیں کیا اور وہ جو پتھر تھے وہ درخت والی سائڈ سے ہی آئے تھے. پھر میں بھی اٹھ کے اندر چلی گئی. مجھے بہت زیادہ ڈر لگا تھا. اس وقت تو میں نے یہ بات کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کی. اس کے بعد انہی دنوں میں محرم الحرام کا شروع ہو گیا تھا مہینہ. تو ہم لوگوں نے جیسے پہلے 10 جو دن ہوتے ہیں 1 محرم سے 10 محرم تک اکثر لوگ روزے رکھتے ہیں. تو ہم لوگوں نے بھی عقیدتاً یہ کہا کہ چلو ہم بھی محرم میں روزے رکھتے ہیں. میں اور میری کزن ہم لوگ 1 محرم تھی. ہم لوگ روزہ رکھنے کے لیے دونوں نیچے چلیں گی. میری سسٹر جو تھی وہ اوپر روم میں ہی سو رہی تھی. وہ بتاتی ہے کہ ہم لوگوں نے جب ہم لوگ باہر نکلے ہم لوگوں نے باہر سے دروازہ بند کر دیا تھا. وہ اندر روم میں تھی. ہمیں یہی تھا کہ ابھی سحری کر کے ہم لوگ آئیں گی تو اندر چلی جائیں گی روم کھلا نہ رہ جائے کہ روم میں اکثر بلیاں چلی جاتی ہیں اس وجہ سے. اب ہم لوگوں نے دروازہ باہر سے بند کیا ہوا تھا. ہم لوگ جب آئیں تو ہم لوگوں کو بہت زیادہ تعجب ہوا. دروازہ اندر سے لاک تھا. ہم لوگ کافی دیر دروازہ دونوں نوک کرتی رہی. میری سسٹر جاگی اور اس نے دروازہ کھولا. ہم نے اسے پوچھا کہ یہ دروازہ کس نے بند کیا؟ ہم لوگ تو باہر سے بند کر کے گئی تھی. تو اس کا یہ کہنا تھا کہ میں تو نیند میں تھی. میں نے واضح دیکھا ہے کہ تم دونوں میں سے کوئی آیا ہے آ کر جہاں پر بیڈ پر میں سوئی ہوئی تھی میرے پاس بیٹھا. میرے چہرے پر باقاعدہ کسی نے ہاتھ پھیرا ہے اور پھر دروازے کو ایک دم سے لاک کر دیا کسی نے. میں نے دروازے کو لاک نہیں کیا. پھر میں نے انہیں بتایا کہ میں بھی باہر بیٹھی تھی تو میرے پاس بھی درخت سے پتھر آ کے گرے تھے. اس کے بعد اس روم میں پھر کبھی بھی وہ ہم لوگوں کی کزنیں بھی نہیں سوئی. یہ میری اپنی زندگی کی ہیپننگ ہے. اکثر مجھے لوگ کومنٹ میں کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کبھی ایسا کچھ ہوا ہے؟ تو یہ میری زندگی میں واضح یہ ہوا ہے جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے اور اس کو محسوس بھی کیا ہے. اس کے بعد وہ لوگ بھی رات کے ٹائم اوپر نہیں جاتے تھے کیونکہ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ جو وہاں پر درخت ہے وہاں پر کچھ نہ کچھ ایسا ہے. کیونکہ وہ جو ان کا 3rd فلور تھا وہ بہت زیادہ ہائٹ پر تھا. اگر ان کے اس 3rd فلور پر ہم لوگ جاتے تھے تو اس طرح سے فیل ہوتا تھا جیسے پورا جو ایریا ہے پورا سٹی ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. یعنی اتنا اونچا ان کا وہ 3rd فلور کا جو ٹیرس تھا جہاں پر وہ روم اور بارہ دری تھی ان کی. بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. اور یہ خوفناک کہانی میرے ریگولر لسنر وقار قریشی نے میرے ساتھ شیئر کی ہے لاہور سے. وقار قریشی کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ہم لوگوں کے آبائی گھر میں پیش آنے والی ایک خوفناک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں. اکثر انہوں نے اپنی زندگی کی خوفناک کہانیاں میرے ساتھ شیئر کی ہیں کیونکہ وہ بتاتے ہیں کہ ان کا جو آبائی گھر تھا وہ بہت زیادہ ہانٹیڈ تھا. وہاں پر اکثر ان کے ساتھ ایسے غیر مرئی مخلوقات کے واقعات ہوئے تھے. وہ بتاتے ہیں کہ ہم لوگوں کا جو آبائی گھر تھا وہاں پر اکثر یہ شکایت ہوتی تھی کہ ہم لوگوں کا روپ لے کر ہی غیر مرئی مخلوقات گھر والوں کو نظر آتی تھیں. ایک دفعہ میری امی کچن میں کوکنگ کر رہی تھیں. دوپہر کا ٹائم تھا تو امی کیا دیکھتی ہیں کہ میں باہر سے آیا ہوں اور میں کچن میں بھی آیا ہوں. میں نے امی کو نہیں بلایا نہ ہی انہیں میں نے سلام کیا بلکہ میں نے فریج میں سے پانی نکالا اور پی کر اپنے روم میں چلا گیا. امی کو یہ بات بہت سخت بری لگی کہ یہ باہر سے آیا ہے اور اس نے مجھے بھی نہیں بلایا.
نہ سلام کیا ہے اور پانی پی کر اپنے روم میں چلا گیا ہے۔ امی ابھی اس بات پر غور کر ہی رہی تھیں اور امی یہ چاہ رہی تھیں کہ وہ میرے پاس آ کر یہ بات کریں کہ میں نے اس طرح سے بیہیو کیوں کیا ہے۔ امی کو وہاں پر 10-15 منٹ لگ گئے سارا کام کرتے، کوکنگ کرتے، تو دوبارہ سے وہ کیا دیکھتی ہیں کہ میں نے گیٹ کھولا ہے اور میں گھر میں آ کر میں نے اونچا سا ان کو سلام کیا ہے اور پھر میں ان کے پاس آیا ہوں۔ تو اس پر امی کا یہ کہنا تھا کہ تم تو ابھی تھوڑی دیر پہلے آئے تھے اور تم نے نہ مجھے بلایا اور نہ ہی میرے ساتھ کوئی بات کی، تو تم اب کہاں سے آ رہے ہو؟ تو جس پر میرا ان کو یہ کہنا تھا کہ میں اب ہی گھر میں آیا ہوں، اس سے پہلے میں نہیں آیا۔ تو وہ کافی زیادہ پریشان ہو گئی۔ اسی طرح میری جو چھوٹی سسٹر ہیں وہ ہم لوگوں کے پاس رہنے کے لیے لاہور آئی ہوئی تھیں، تو ان کی بیٹی نے رات کے ٹائم اس کے لیے وہ جا کے اس کو واش روم لے کر جانا تھا۔ جیسے ہی وہ باہر نکلتی ہیں تو ہم لوگوں کا ڈائننگ روم تھا، وہاں پر واش بیسن لگا ہوا تھا۔ وہ کیا دیکھتی ہیں کہ وہاں پر میری وائف تقریباً رات کے 12-1 بجے سر دھو رہی ہیں وہاں پر۔ تو میری سسٹر نے میری وائف کو جب دیکھا کہ اتنی رات کو بھابھی یہاں پر اپنے بال دھو رہی ہیں، سر دھو رہی ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بھابھی آپ اتنی رات کو یہاں پر بال کیوں دھو رہی ہیں؟ جس پر میری وائف نے کوئی بھی ان کو رپلائی نہیں کیا، بس اتنا کہا کہ صبح بات ہوگی۔ میری سسٹر اپنے روم میں چلی گئی۔ جب صبح ناشتے کی ٹیبل پر یہ بات ہوئی تو میری سسٹر نے میری وائف سے یہ پوچھا کہ آپ کو کیا ہوا تھا رات، جو آپ اتنی رات کو ڈائننگ روم میں بال دھو رہی تھی، میں نے آپ کو خود دیکھا تھا۔ تو میری وائف کا یہ کہنا تھا کہ میں تو اپنے روم سے باہر نکلی ہی نہیں، تو میں نے اتنی رات کو بال کیوں دھونے تھے؟ ایسے واقعات ہم لوگوں کے گھر گاہے بگاہے ہوتے رہتے تھے۔ ایک دفعہ میری مدر اور میری وائف ٹی وی لاؤنج میں بیٹھی ہوئی تھیں، کچھ کام کاج کر رہی تھیں۔ میری جو بیٹی تھی وہ اپنے بیڈ روم میں لیٹی ہوئی فیڈر پی رہی تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میری وائف کیا دیکھتی ہیں کہ میری بیٹی روم سے نکل کر دوسرے روم میں چلی گئی ہے۔ میری وائف نے جب میری بیٹی سے یہ پوچھا کہ آپ نے اپنا فیڈر فنش کر لیا ہے، تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا بلکہ دوسرے روم میں چلی گئی۔ میری وائف نے یہ کہا کہ میں جا کر دیکھتی ہوں کہ اس نے اپنا فیڈر فنش کیا ہے یا نہیں، اور یہ اکیلی دوسرے روم میں کیا کر رہی ہے۔ جو وہ اٹھ کے اندر گئی تو میری بیٹی بیڈ پر لیٹی ہوئی فیڈر پی رہی تھی۔ اس نے باہر آ کر امی سے پوچھا کہ کیا ابھی آپ نے یہاں پر دیکھا تھا میری بیٹی کو؟ تو ان کا یہی کہنا تھا کہ میں نے دیکھا تھا۔ بہت زیادہ ہم لوگوں کے ساتھ اس گھر میں یہ واقعات ہوتے رہے ہیں۔ اکثر ہم لوگوں کے روپ لے کر غیر مرئی مخلوقات سامنے آ جاتے تھے۔ کبھی وہ کسی بات کا جواب دے بھی دیتے تھے اور کبھی کسی بات کا جواب نہیں دیتے تھے۔ ایسے ہی غیر مرئی مخلوقات کے واقعات سے تنگ آ کر ہم لوگوں نے اپنا وہ آبائی گھر سیل کر دیا تھا۔ یہ وقار قریشی کی زندگی کی خوفناک کہانی تھی جو انہوں نے میرے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ وقار قریشی آپ کا۔ لسنرز، بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے اپنے گھروں میں بھی ایسے پرابلمس شروع ہو جاتے ہیں کہ ساری زندگی وہاں پر گزارنے کے باوجود وہ اس حد تک مجبور ہو جاتے ہیں کہ اپنے گھر ان کو چھوڑنے پڑ جاتے ہیں، اپنے گھروں میں وہ نہیں رہ سکتے۔ میری ایک فرینڈ تھی، ان کے گھر میں بھی بہت زیادہ غیر مرئی مخلوقات کا بسیرا تھا۔ وہ یہیں پر سرگودا میں ہی رہتی ہیں۔ وہ بتاتی ہیں کہ ان لوگوں نے ایک گھر رینٹ پہ لیا تھا، وہاں پر بھی کچھ ایسے ہی واقعات ہوتے تھے۔ اکثر وہ اپنے گھر فیملی ممبر کے ہی روپ میں غیر مرئی مخلوقات کو دیکھتے تھے، مگر وہ صرف پلک چھپکنے تک ہوتے تھے۔ ایک دفعہ وہ بتاتی ہے کہ میں سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آ رہی تھی، تو ابھی میں اپنے سیڑھیوں سے اتر کے جب نیچے آ رہی تھی تو وہیں پر ان لوگوں کا ڈرائنگ روم تھا۔ ڈرائنگ روم کی لائٹ بھی آن تھی، اس کے آگے ایک سین تھا اور پھر اس کے آگے ان کے رومز تھے۔ جب وہ سیڑھیوں سے اتر کر آتی ہے تو کیا دیکھتی ہے کہ اس کی سسٹر، چھوٹی سسٹر سامنے روم میں کھڑی ہے۔ وہ یہی سوچ رہی تھی کہ یہ اکیلی کیا کر رہی ہے یہاں پر۔ ابھی اس کی نظر اس کی طرف تھی تو اس کو ڈرائنگ روم سے کسی کے بولنے کی آواز آئی۔ جب اس نے ڈرائنگ روم میں دیکھا تو اس کے سب بہن بھائی، اس کی وہی چھوٹی سسٹر اپنے بھائی کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کر رہی تھی۔ جب اس نے باہر نکل کر دوبارہ اس کمرے کی طرف دیکھا تو وہ لائٹ بھی آف تھی اور وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ وہ بتاتی ہے اسی طرح ایک دفعہ وہ اسکول سے آ کر سوئی ہوئی تھی، جیسے اکثر اسکول سے آ کر اکثر بچے سو جاتے ہیں، تھکاوٹ ہوتی ہے، صبح کی جاگے ہوتے ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ میں
हम लोगों का एक स्टोर रूम था, वहाँ पर भी हम लोगों ने एक चारपाई बिछाई होती थी। बड़ा पुरसकून सा वो लगता था, वहाँ पर कोई आता जाता नहीं था। तो मैं वहाँ पर आराम से सो रही थी। थोड़ी ही देर गुजरी होगी, मुझे इस तरह से महसूस हुआ, दोपहर का टाइम था, जैसे रूम में कोई बातें कर रहा है। मुझे बड़ी इरिटेशन हो रही थी कि मैं पूरा घर छोड़कर सिर्फ इसलिए यहाँ पर आकर सोती हूँ कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुझे सुकून फील होता है, यहाँ पर आना जाना नहीं होता। जैसे ही उसकी आंख खुली तो वो क्या देखती है कि स्याह लिबास में दो औरतें हैं, एक बूढ़ी और एक बिल्कुल यंग। एक बैठी हुई थी और एक खड़ी हुई थी, उसके पास बातें कर रही थी। जब उसने अपनी आंखों से ये सब देखा तो वो चीखें मारती हुई वहाँ से बाहर भागी। जब उसके घर वालों ने आकर उस रूम में देखा तो वहाँ पर कोई भी नहीं था। इसी तरह वो बताती है कि एक दफ़ा सर्दियाँ थीं, बहुत ठंडा मौसम था, रात का टाइम था, धुंध नहीं थी, वैसे बहुत ज़्यादा सर्दी थी। उन लोगों का जो किचन था वो सहन में था और उसके आगे नेट डोर्स लगे हुए थे। वो कहती है कि हम लोग अपने किचन में ही बैठे हुए थे, चाय पी रहे थे, वहाँ पर आग जल रही थी और बहुत ज़्यादा अच्छा फील हो रहा था। सारे बहन भाई हम लोग अपने अम्मी के पास बैठकर बातें कर रहे थे। एकदम से हम लोगों को ऐसा महसूस हुआ कि जिस तरफ हम लोगों की सीढ़ियाँ हैं, उस तरफ से जैसे कोई चलता हुआ आ रहा है और एक स्टिक की मखसूस आवाज़ आती है। जब कोई स्टिक लेकर चलता है कोई बुज़ुर्ग तो उसकी एक मखसूस आवाज़ होती है। कहती हम लोगों के घर में तो कोई स्टिक यूज़ करता नहीं था। एकदम से हम लोगों की सहन में जब नज़र पड़ी तो हम लोगों ने क्या देखा कि एक बिल्कुल झुके हुई पोज में एक बूढ़ी सी खातून है, बहुत उम्र रसीदा, सफ़ेद कलर के उन्होंने कपड़े पहने हुए थे, उनके हाथ में वो स्टिक थी। हम लोगों के सामने वाजिया वो चलती हुई हम लोगों के बरामदे में गई और बरामदे के पास जाकर वो गायब हो गई। कहती हैं हम लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा होते थे क्योंकि उस घर में बहुत ज़्यादा गैर मरई मखलूक़ात अपना आप ज़ाहिर करती थी। अक्सर वो कहती थी हम लोग अपनी छत पर बैठे होते थे तो हम लोगों के बिल्कुल उस छत के साथ ही एक बंद कमरा था जहाँ पर किसी का आना जाना नहीं था। वो जिनका घर था उनका ही एक स्टोर रूम कह लें या ऐसा एक रूम था कि उसको उन्होंने लॉक किया हुआ था अपना सामान रख के। वो कहती है कि मैं दोपहर के टाइम छत पर बैठी हुई थी तो मुझे इस तरह से महसूस हुआ जैसे कोई झाड़ू लगा रहा है। जब मैंने गौर किया तो वो झाड़ू लगाने की आवाज़ उस स्टोर रूम में से आ रही थी। अपना वहम दूर करने के लिए जब मैं उस दरवाजे के पास गई तो वाजिया मैंने झाड़ू के तिनके भी देखे जो उस दरवाजे के नीचे से बाहर तक निकले और मैंने जब अपनी आंखों से देखा कि उस कमरे में कोई झाड़ू लगा रहा है तो वो वहाँ से भागती हुई नीचे आ गई। कहती हैं अपनी आंखों से दिन के टाइम भी ऐसे वाक़यात देखकर फिर हम लोगों ने वो घर छोड़ दिया था। इसलिए हमेशा अल्लाह से रहम मांगना चाहिए, करम मांगना चाहिए कि हम लोग अगर कहीं जाकर रहते हैं, किसी जगह को अपना मस्कन अपना घर बनाते हैं, चाहे वो रेंट का हो चाहे अपना हो, तो अल्लाह हमें गैर मरे मखलूक़ात के ऐसे हमलों से महफूज रखे। अपना फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। आप लोग भी अपनी कहानियाँ शेयर कर सकते हैं। अक्सर लोग पूछते हैं कि आपके साथ अपनी हॉरर स्टोरी कैसे शेयर करें। प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, वहाँ पर ईमेल आईडी होगा, उस पर आप लोग मुझे सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा फेसबुक आईडी नौशीन विर्क के नेम से है, वहाँ पर आप लोग मुझे मैसेंजर में भी अपनी खौफनाक कहानियाँ, अपने हॉरर इंसिडेंट वहाँ पर शेयर कर सकते हैं। नमाज़ पढ़ा करें, कुरान पाक पढ़ा करें, आयतुल कुर्सी का विर्द रखा करें और अल्लाह से अपनी हिफाजत की दुआ किया करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, नौशीन को दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह निगहबान।